فإن قوتي لا تستقل بنقمتي وإن طاقتي لا تنهض بسخطي. कि मेरी ताकत तेरे इंतकाम का बोझ नहीं उठा सकती है और मेरी कुव्वत तेरी नाराजगी को बर्दाश्त नहीं कर सकती है. فَإِنَّكَ إِن تُكَافِنِي بِالْحَقِّ تُهْلِكْنِي وَإِلَّا تَغَمَّدْنِي بِرَحْمَتِكَ تُوبِقْنِي. لہذا اگر تو مجھے حق کو انصاف کی روح سے بدلہ دے گا تو مجھے ہلاک کر دے گا, اور اگر دامن رحمت میں نہیں ڈھانپے گا تو مجھے تباہ کر دے گا. اللهم انی استوہبک یا الہی ما لا ینقصک بدلو واستحملک ما لا یبہضک حملو. خدایا میں تجھ سے وہ مانگ رہا ہوں جس کے دے دینے سے تیرے یہاں کوئی کمی نہ ہوگی, اور تجھ پر وہ بار ڈال رہا ہوں جس کے اٹھانے سے تو تھک نہیں سکتا ہے. استوہبك یا الہی نفسی التي لم تخلق لتمتنع بها من سوء او لتطرق بها الى نفس. میں تجھ سے اپنا وہ نفس مانگ رہا ہوں جسے تو نے اس لیے نہیں خلق کیا ہے کہ اس کے ذریعے اپنے کو کسی برائی سے بچائے یا کسی فائدے تک پہنچنے کا راستہ بنائے. ولكن انشأتها اثباتا لقدرتك على مثلها واحتجاجا بها على شكلها. بلکہ صرف اس لیے بنایا ہے کہ اپنی قدرت کا اثبات کرے اور اس بات پر استدلال کرے کہ تو ایسی عظیم چیزیں بھی بنا سکتا ہے.